الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق. اسلامی اور دینی بھائیوں، عزیز طلبہ اور محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں، انسانی زندگی کا وجود اور اس کی بقا باہمی تعاون اور مشترکہ مفادات کے تبادلے پر موقوف ہے۔ دنیا کا کوئی بھی ایسا انسان نہیں ہے جو اپنی تمام ضروریات، اپنی تمام حاجتیں ذاتی طور سے پوری کر سکتا ہو، اسے کسی دوسرے شخص کے تعاون کی حاجت و ضرورت محسوس نہ ہو، ایسا ممکن ہی نہیں۔ اس لیے کہ اللہ رب العزت نے ہر انسان کو جو بھی اس دنیا میں زندگی گزار رہا ہے، کسی نہ کسی درجے میں دوسرے کا محتاج بنایا ہے، دوسرے کا ضرورت مند بنایا ہے۔ دنیا کا کتنا ہی مالدار انسان صحیح، ارب پتی ہو کھرب پتی ہو، وہ بھی اپنی ساری ضرورتیں اپنے طور سے پوری نہیں کر سکتا ہے جب تک دوسروں کا تعاون اس میں شامل نہ ہو۔ اور یہ کائنات اور اس کا نظام و سسٹم اسی اصول کے تحت چل رہا ہے، اور اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں اس کی طرف ہماری رہنمائی بھی فرمائی۔ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، وَرَفَعْنَا بَعْضَهُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ لِيَتَّخِذَ بَعْضُهُمْ بَعْضًا سُخْرِيًّا، کہ ہم نے اس دنیا میں ایک انسان کو دوسرے انسان پر فوقیت عطا فرمائی ہے، ایک انسان کا درجہ دوسرے انسان سے اونچا رکھا ہے، فرق کیا ہے۔ لہذا ہم اس دنیا میں دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے مال و دولت میں، جاہ و منصب میں، علم و آگہی میں اور عقل و شعور میں انسانوں کے درمیان فرق رکھا ہے۔ جن کو اللہ رب العزت نے مال و دولت سے نوازا ہے، وہ اپنے سے کم مال و دولت والے لوگوں سے کام لیتے ہیں، تعاون لیتے ہیں، اپنی ضروریات میں ان کی مدد حاصل کرتے ہیں، اور اللہ رب العزت نے جن کو علم و آگہی عطا فرمائی ہے، وہ لوگ کم پڑھے لکھے لوگوں کو اپنی خدمت کے لیے استعمال کرتے ہیں، جن کو کم عقل و شعور عطا فرمایا ہے، یہ لوگ
جن کو اللہ رب العزت نے زیادہ عقل عطا فرمائی ہے ان کی خدمت کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں. غرض ہے کہ ہر انسان دوسرے انسان کا محتاج ہے، ضرورت مند ہے. کسی بھی انسان کا کام بغیر دوسرے انسان کے نہیں چل سکتا ہے. انہی باہمی اور مشترکہ مفادات کے تعاون کی شکلوں میں سے ایک شکل اور ایک انتہائی ناگزیر صورت کہ انسان کا جس کے بغیر کام چل ہی نہیں سکتا ہے، وہ ایک مصلحت خرید و فروخت کی ہے، تجارت کی ہے، باہمی لین دین کی ہے، بیع و شراء کی ہے. لہذا اگر کسی انسان کے پاس پیسہ ہے تو اس کے پاس سامان موجود نہیں ہے، تو وہ بازار نکلتا ہے اور اس پیسے سے اپنی ضرورت کا سامان خریدتا ہے. اس سے خریدنے والے کا بھی فائدہ ہوتا ہے اور بیچنے والے کو بھی فائدہ ہوتا ہے. اور صرف یہی دو افراد نہیں ہیں بلکہ اس سے متعلقہ جتنے اور دیگر افراد ہیں وہ بھی اس عمل سے فائدہ اٹھاتے ہیں کہ یہ مصلحت انسان کے لیے انتہائی ناگزیر ہے. اور بیچنے کی، خرید و فروخت کرنے کی یا تجارت اور باہمی لین دین کی یہ شکل اتنی ہی پرانی ہے، اتنی ہی قدیم ہے جتنا کہ انسان اس دنیا میں قدیم ہے. انسان کے وجود کی ابتدا جب سے دنیا میں ہوئی ہے اسی وقت سے خریدنے کا اور بیچنے کا یہ سلسلہ قائم رہا ہے، اور ہر زمانے میں اس کی شکلوں میں ترقی ہوتی رہی ہے. بیچنے کی، خریدنے کی مختلف نئی نئی شکلیں وجود میں آتی رہتی ہیں، اور ہمارے زمانے میں اس کی بہت ہی ترقی یافتہ شکلیں وجود میں آ گئی ہیں. پہلے انسان کو کوئی سامان خریدنا ہوتا تھا، گھر سے نکل کر دور دراز علاقے میں جہاں بازار لگتا تھا وہاں جانا ہوتا تھا، اور وہاں جانے کے بعد اپنی ضرورت کا سامان خرید کر گھر اپنے گھر واپس ہوتا تھا، اور ہو سکتا ہے اس صورتحال کے لیے اس کا پورا دن خرچ ہو جاتا ہو، سارا دن اسی ضرورت کے تحت استعمال ہو جاتا رہا ہو، اور اس کی اور دیگر جو مشکلات اور پریشانیاں رہی ہوں انسان ان سے تھک جاتا رہا ہو. لیکن خرید و فروخت کی موجودہ زمانے میں اتنی ترقی یافتہ شکلیں وجود میں آ گئی ہیں کہ ہم تصور نہیں کر سکتے. اب آپ کو کوئی سامان خریدنا ہے تو گھر سے باہر نکلنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ جس جگہ موجود ہیں وہاں پر آپ موبائل اگر آپ کے پاس موجود ہے یا کوئی الیکٹرانک آلہ آپ کے پاس موجود ہے، بٹن دبائیے، دنیا میں جہاں کہیں بازار ہیں وہاں سے آپ سامان خرید سکتے ہیں. آج کل آن لائن مارکیٹ یا الیکٹرانک بازاروں کی تعداد دسیوں میں نہیں، سینکڑوں میں نہیں، ہزاروں میں نہیں، یہ تعداد ملینوں میں پہنچ چکی ہے، اور دن بدن اس کی نئی نئی شکلیں ہمارے سامنے وجود میں آ رہی ہیں کہ ہم اپنے اس مصلحت کو، اس ضرورت کو جو سامان ہمارے پاس موجود نہیں ہے، اس کو ہم اپنے گھر میں بیٹھے بیٹھے پوری کر سکتے ہیں. اتنی ترقی ہو گئی ہے اس میدان میں. لہذا ہر انسان کے لیے بازار ناگزیر ہے اور اس کی زندگی کی سب سے اہم ضرورت ہے. ہمارے اسلام نے، ہماری شریعت نے بھی اس مصلحت کو باقی رکھا ہے، اور نہ صرف باقی رکھا ہے بلکہ اس کو مباح قرار دیا ہے، جائز قرار دیا ہے. اور اللہ رب العزت نے صرف چند ایسی صورتیں ہو سکتی ہیں، چند ایسی شکلیں ہو سکتی ہیں جو خرید و فروخت کی ہماری شریعت میں منع ہے، ممنوع ہے، خریدنے والے کے لیے بھی اور بیچنے والے کے لیے بھی منع ہے. منع کرنے کی وجہ یا تو اس میں کوئی دنیاوی مضرت ہے، دنیاوی نقصان ہے اس کا، یا
دنیاوی نقصان نہیں ہے تو اس کے دینی نقصانات ہیں، اس لیے ہماری شریعت نے خرید و فروخت کی چند شکلوں کو ممنوع اور حرام قرار دی ہے، لیکن عام طور سے خرید و فروخت کو اللہ رب العزت نے جائز قرار دیا، اور اس کا اعلان اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا، کہ اللہ رب العزت نے خرید و فروخت کو، تجارت کو حلال قرار دی ہے، اور سود کو اللہ رب العزت نے حرام قرار دی ہے. سود بھی کاروبار کی ایک شکل ہے، لیکن اس کاروبار کے جس قدر نقصانات ہیں، چاہے ہماری انفرادی زندگی ہو، چاہے ہماری اجتماعی زندگی ہو، کسی بھی طرح کی زندگی ہو، اس کے نقصانات ہی نقصانات ہیں. انسانیت اس کے چنگل میں آ کر کرا رہی ہے، اس سے نکلنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن نکلنے کا کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا ہے. ہر انسان کسی نہ کسی حیثیت سے سود میں گرفتار ہے، لیکن اللہ رب العزت نے اس شکل کو حرام قرار دیا ہے. اور اسی طرح سے اللہ رب العزت نے دوسری آیت میں ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، کہ اے ایمان والو تم آپس میں ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے نہ کھاؤ، حرام طریقے سے نہ کھاؤ، دھوکہ دہی کے ذریعے، فریب کے ذریعے، جال سازی کے ذریعے، ملاوٹ کے ذریعے، جوئے کے ذریعے، سود کے ذریعے، اور وہ سارے حرام طریقے ہو سکتے ہیں. کاروبار کرنے کی ہماری شریعت میں اجازت نہیں ہے، لیکن اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا الا ان تکون تجارتا عن تراض منکم، مگر یہ کہ تجارت کے ذریعے سے تمہارا لین دین ہو باہمی رضامندی سے، خرید و فروخت کا معاملہ ہو تمہاری آپس کی رضامندی سے، تو یہ جائز ہے، حلال ہے. اور اس کے بعد فرمایا ولا تقتلوا انفسکم، تم اپنے آپ کو قتل نہ کرو، یا تو خودکشی سے منع کیا گیا ہے کہ انسان بہت ساری پریشانیاں تنگیوں میں آ کر مبتلا ہو جاتا ہے اور اپنے دماغ پر یہ فکر مسلط کر لیتا ہے کہ اب اسے یہاں جینے کا حق حاصل نہیں ہے، لہذا اپنی زندگی کا خاتمہ کر دیا جائے. اسلام میں خودکشی کی اجازت نہیں ہے، ممنوع اور حرام ہے. یا اپنے آپ کو قتل کرنے سے مراد یہ ہے کہ گناہ کر کے اپنی جانوں کو ہلاکت میں نہ ڈالو، یہ گناہ تمہیں ہلاکت تک لے جا سکتے ہیں. یا یہ کہ دوسرے مسلمان کا قتل نہ کرو، دوسرے مسلمان کا قتل کرنا بھی یہ تمہاری اپنی ہلاکت ہے، اپنی تباہی ہے. بہرحال اللہ رب العزت نے رہنمائی فرمائی ہے کہ اگر تم کاروبار کرنا چاہتے ہو، جائز راستوں سے مال حاصل کرنا چاہتے ہو، تو باہمی رضامندی کے ساتھ تجارت کرو. ان اللہ کان بکم رحیما، یقیناً اللہ رب العزت تمہارے اوپر نہایت ہی مہربان ہے. اور اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات دیکھے جائیں، آپ کی احادیث کو تلاش کیا جائے، بہت ساری احادیث اس سلسلے میں موجود ہیں. میں نے صرف ایک حدیث آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اطیب الکسب عمل الرجل بیدہ، کہ سب سے پاکیزہ کمائی، حلال روزی کیا ہے؟ عمل الرجل بیدہ، کہ انسان اپنے ہاتھ سے کوئی کام کرے، تجارت کرے، کوئی صنعت ہو، کوئی حرفت ہو، کوئی پیشہ ہے جس کے ذریعے سے انسان پیسہ کما رہا ہے، یہ سب سے بہترین کمائی ہے. اور اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا وکل بیع مبرور، اور ہر وہ بیع اور خرید و فروخت جو مبرور ہو، یہ پاکیزہ اور حلال روزی میں داخل ہے. بیع مبرور کس کو کہا جاتا ہے؟ علماء نے لکھا ہے اس کا مطلب یہ ہے ان یکون البیع سالما من غش وخیانہ او مقبولا فی الشر، کہ آپ کا یہ کاروبار، آپ کی یہ تجارت، آپ کا یہ لین دین دھوکے سے پاک ہونا چاہیے، خیانت سے پاک ہونا چاہیے، جال سازی سے پاک ہونا چاہیے، فریب دہی سے پاک ہونا چاہیے، اور شریعت کی نگاہ میں فی نفس ہی وہ کاروبار حلال اور جائز ہونا چاہیے. یہ خرید و فروخت کی شریعت نے اجازت رکھی ہے.
بلکہ اس کو پاکیزہ روزی قرار دیا گیا ہے، سب سے اچھی روزی قرار دیا گیا ہے۔ اگر انسان خرید و فروخت اور تجارت کا کاروبار کرتا ہے، یہ اس کے لیے حلال ترین روزی کا ذریعہ ہو سکتا ہے۔ لہذا انسان خریدنے کی اور بیچنے کی اس کاروائی کو جہاں انجام دیتے ہیں، جہاں پر یہ عمل کیا جاتا ہے، یہ کاروبار کیا جاتا ہے، اس کے لیے لوگوں نے جگہ متعین کی ہوئی ہوتی ہے، اور اسی متعینہ جگہ کو ہم بازار کے نام سے جانتے ہیں، اسے بازار کہتے ہیں۔ بازار کی بھی آج کل ہمارے زمانے بہت ساری انواع و اقسام ہیں۔ کچھ بازار مخصوص ہوتے ہیں متعین سامان کے لیے، آپ کو وہاں ایک ہی سامان ملے گا، دوسرا سامان نہیں مل سکتا ہے۔ کچھ بازار عام ہوتے ہیں، جنرل ہوتے ہیں، مشترک ہوتے ہیں، اور آج کل تو سپر مارکیٹ کا زمانہ آ گیا ہے کہ آپ ایک بازار میں جائیں، اپنی ضرورت کی ساری چیزیں وہاں سے خرید سکتے ہیں، آپ کو کسی دوسری جگہ جانے کی ضرورت محسوس نہیں ہوگی۔ ایک چھت کے نیچے آپ کی ضروریات کی ساری چیزیں وہاں میسر ہیں، مہیا ہیں، آپ کو زیادہ زحمت اٹھانے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ تو ان جگہوں کو بازار کہا جاتا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں ہماری شریعت میں بازار کی کیا حیثیت ہے، کیا قرآن میں بازار کا ذکر آیا ہے، کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بازار جانے کا ثبوت ملتا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اپنی حاجت اور اپنی ضرورت یا حلال روزی کی تلاش میں آپ بازار گئے ہیں، ہماری شریعت میں اس کا کیا ثبوت ہے؟ تو اسی سلسلے میں آئندہ انشاءاللہ آپ سے جو گفتگو ہوگی وہ یہ ہوگی کہ بازار میں جانے کا حکم کیا ہے، بازار کے کچھ احکام کیا ہیں، بازار میں جانے کے کچھ آداب کیا ہیں، ایک مسلمان کے لیے یا ہر انسان کے لیے بازار سے نجات نہیں ہے، بازار میں جانا ہی جانا ہے۔ تو آخر ہماری شریعت میں اس کے کچھ احکام ہیں کہ نہیں ہیں، اور خصوصیت کے ساتھ ہمارے سماج اور معاشرے کا جو نصف حصہ کہا جاتا ہے، نصف حصہ اگر مردوں کا ہے تو نصف حصہ ہمارے انسانی معاشرے کا خواتین کا ہے۔ خواتین اور بازار، بازاروں میں جن کی تعداد سب سے زیادہ نظر آتی ہے وہ اس زمانے کی خواتین ہیں۔ تو آخر خواتین کے لیے کس حد تک بازار میں جانے کی اجازت ہے، کیسی حالت میں جانے کی اجازت ہے، اس سلسلے میں انشاءاللہ زندگی رہی تو تفصیل سے گفتگو ہوگی۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ ہماری شریعت میں، قرآن اور حدیث میں کیا بازار کا ذکر ملتا ہے، کہیں بازار کا تذکرہ آیا ہے؟ اللہ رب العزت نے قرآن کی آیت، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے سورہ فرقان کی آیت نمبر 20 ہے، وما ارسلنا قبلك من المرسلين الا انهم ليأكلون الطعام ويمشون في الاسواق۔ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کیا گیا ہے کہ اے نبی، ہم نے آپ سے پہلے جتنے بھی رسول بھیجے ہیں وہ سب کے سب کیا ہے، انہم لیاکلون الطعام، سارے نبی اور رسول جو دنیا میں آئے ہیں آپ سے پہلے، اور آپ تو آخری رسول ہیں، سب کھانا کھاتے تھے، لیاکلون الطعام یعنی انسانی ضروریات ان کو بھی لائق ہوتی تھی، کھانے کے وہ محتاج تھے، انسان تھے تو کھانے کی ضرورت تو رہے گی، انسانی ضروریات ان کو لائق تھی۔ تو ایک تو یہ بات معلوم ہوئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جتنے بھی نبی رسول آئے ہیں سارے کے سارے انسان تھے، کوئی فرشتہ کوئی اور مخلوق نہیں تھے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَيَمْشُونَ فِي الْأَسْوَاقِ، اور وہ بازاروں میں بھی چلتے تھے حلال روزی فراہم کرنے کے لیے، کسب معاش کے لیے بازاروں کا رخ بھی کیا کرتے تھے۔ تو جو
اللہ رب العزت نے جس انسان کو نبوت سے رسالت سے نوازا ہو وہ اپنی حلال روزی کمانے کے لیے بازار جا سکتا ہو تو باقی جو ان کے ماننے والے ہیں تو وہ تو مدرسے اولا جا سکتے ہیں, ان کو بھی جانے کی اجازت ہوگی. لیکن اس آیت میں جو تنبیہ کی گئی ہے وہ ان لوگوں کو کی گئی ہے جو نبیوں کو بشر ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. کہ نبی اور رسول انسان بھی ہو سکتا ہے. نبی اور رسول مشرکین اور کفار سمجھتے تھے کہ کوئی فرشتہ ہونا چاہیے یا اس کی کچھ اور صفات ہونی چاہیے, کوئی اور مخلوق ہونی چاہیے. یہ تو ہمارے ہی جیسے انسان ہیں. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں مشرکین نے کہا جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ بازار میں گئے ہوئے اور کاروبار بھی آپ نے کیا, تجارت بھی آپ نے کی, بکریاں بھی لوگوں کی چرائی ہیں, دیکھا کہ یہ تو سارے وہ کام کرتے ہیں جو عام انسان کرتے ہیں, لہذا یہ نبی اور رسول نہیں ہو سکتے. نبوت اور رسالت یہ ان کا حق نہیں ہے. نبوت اور رسالت تو کوئی فرشتہ ہونا چاہیے نبی کو, وہی اس کا مستحق ہو سکتا ہے. لہذا مشرکین نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بشریت پر اعتراض کرتے ہوئے کہا وَقَالُوا مَا لِهَذَا الرَّسُولِ يَأْكُلُ الطَّعَامَ وَيَمْشِي فِي الْأَسْوَاقِ, کہ اس رسول کو کیا ہو گیا, یہ کیسا رسول ہے, یاکل الطعام کھانا بھی کھاتا ہے, یعنی انسانی ضروریات بھی اس کو لائق ہوتا ہے, وَيَمْشِي فِي الْأَسْوَاقِ اور بازار میں چلتا پھرتا بھی ہے, حلال روزی کمانے کے لیے بازار کا رخ بھی کرتا ہے, ضروریات زندگی پوری کرنے کے لیے بازار میں بھی جاتا ہے, یہ کیسا رسول ہے. گویا کہ ان کے ذہن میں رسول اور نبی کا تصور یہ تھا کہ کوئی اور مخلوق نبی اور رسول ہونی چاہیے, اور اس کے بعد کہا اگر فرشتہ نبی اور رسول بنا کر اللہ تعالیٰ نے نہیں بھیجا ہے تو کم از کم اتنا تو ہونا چاہیے تھا, لولا انزل الیہ ملک, کہ اس نبی کے ساتھ کسی فرشتے کو کیوں نہیں نازل کیا گیا, فَيَكُونَ مَعَهُ نَذِيرًا, کہ وہ فرشتہ اس کے ساتھ ڈرانے والا ہو جاتا اور اس شخص کی وہ مدد کرتا, کم از کم اس کے ساتھ ہی فرشتے کو بھیج دیا گیا ہوتا. تو یہ مشرکین کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بشریت پر اعتراض تھا. دونوں آیتیں, یہ ضمناً بات آ گئی, دونوں آیتوں سے یہ بات معلوم ہوئی کہ اللہ کے رسول سے جتنے نبی پہلے جتنے نبی رسول آئے سب انسان تھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی انسان تھے. اللہ کے رسول کی قوم کو اسی بات پر اعتراض تھا, ان کے ایمان لانا نہ لانے کے جو اسباب تھے ان میں سے ایک اہم سبب انہوں نے یہ ذکر کیا کہ یہ تو ہماری طرح سے کھاتے پیتے ہیں, بشر ہیں, انسان ہیں, اس لیے ہم ان کو نبی تسلیم نہیں کرتے, رسول ماننے کے لیے تیار نہیں. تو اللہ کے رسول کی قوم کے لوگ یہ سمجھتے تھے کہ اللہ کے رسول بشر, اور اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہلوایا ہے قُلْ إِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ, اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ میں تمہارے ہی جیسا انسان ہوں, فرق کیا ہے, یوحا الیہ انما الہکم الہ واحد, فرق یہ ہے کہ میرے پاس اللہ کی طرف سے وحی آتی ہے, میں اللہ کا نبی ہوں, رسول ہوں, نبوت اور رسالت سے اونچا کوئی منصب اور کوئی عہدہ ہو ہی نہیں سکتا ہے. لہذا اللہ کے رسول سے یہ اعلان کروا دیا کہ آپ کہنے کہ میں انسان ہوں, تمہارے جیسا انسان ہوں, بشر اور انسان ہونے میں کوئی فرق نہیں ہے مجھ میں اور تجھ میں, فرق کس چیز میں ہے, عہدے اور منصب کا فرق ہے کہ میں نبی ہوں, میں رسول ہوں, تم عام انسان, یہ فرق ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی زندگی میں اس بات کا اعتراف کیا ہے, صحابہ کو سمجھایا نماز میں آپ سے بھول ہو گئی, صاحب ہو گیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو مخاطب ہو کے فرمایا انما انا بشر انسا کما تنسون, کہ میں بھی انسان ہوں, جس طرح سے تم بھول جاتے ہو میں بھی بھول جاتا ہوں, فَإِذَا نَسِيتُ فَذَكِّرُونِي, جب میں بھول جایا کروں تو مجھے یاد دلا دیا کرو کہ میں بھول گیا ہوں نماز کے اندر. اللہ رب العزت فرمائے کہلوائے اپنے نبی سے کہ آپ کہتے کہ میں انسان ہوں,
اللہ کے رسول کی قوم کے لوگ بھی سمجھتے رہے کہ اللہ کے رسول انسان ہے، اور اللہ کے رسول خود اعلان فرمائے کہ میں انسان ہوں. لیکن مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ہے جو اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انسان ہے. کہتے کہ نہیں، انسان نہیں ہے، بشر نہیں ہے، آپ نور ہیں یا جو بھی کچھ ہے ان کے نزدیک. کس کی بات صحیح ہے؟ اللہ کی بات صحیح ہے، اللہ کے رسول کی بات صحیح ہے، آپ کی قوم کی بات صحیح ہے، کس کی بات صحیح ہے؟ مسلمان یہ بات کہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انسان نہیں تھے، کس قدر افسوس کی بات ہے. قرآن کا یہ صریح انکار ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا صریح انکار ہے. اگر ہم اللہ کے رسول پر صحیح معنی میں ایمان رکھتے، کیوں آپ کی بات کو تسلیم نہیں کرتے کہ آپ انسان؟ تو یہ تو ضمناً مسئلہ تھا، لیکن اصل مسئلہ ہے خرید و فروخت کا، کہ نبیوں کو بھی بازار جانے کی ضرورت پڑتی تھی، ہمارے نبی بھی بازار جایا کرتے تھے. اور آگے میں تفصیل ذکر کروں گا. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اپنی صحیح بخاری میں باب قائم کیا ہے، کہتے ہیں باب ما ذکر فی الاسواق، بازار کے سلسلے میں جو چیزیں وارد ہوئی ہیں ان کا تذکرہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اپنے صحیح میں کیا ہے. لہذا کہتے ہیں وقال عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ لما قدمنا المدینة قلت هل من سوق فيه تجارة. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ مشہور صحابی، جن دس لوگوں کو ایک ہی مجلس میں جنتی ہونے کی بشارت دی گئی ان میں سے ایک یہ بھی، کہتے ہیں کہ جب ہم ہجرت کر کے مدینہ آئے قلت هل من سوق فيه تجارة، تو میں نے لوگوں سے پوچھا کہ کیا یہاں کوئی بازار ہے جس میں تجارت ہوتی ہو، خرید و فروخت ہوتی ہو. قال سوق قینقاع، تو لوگوں نے بنی قینقاع جو یہودیوں کا مشہور قبیلہ ہے کہا کہ ہاں مدینہ میں بازار موجود ہے جسے بنی قینقاع کا بازار کہا جاتا ہے. اور یہ وہی دوسری روایت کے الفاظ ہیں. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ ذکر کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کرنے کے بعد ان کے درمیان اور ایک انصاری صحابی ہیں سعد ابن الربیع، ان کے بن دونوں کے درمیان بھائی چارہ کرایا تھا، وقتی طور سے دینی بھائی دونوں کو قرار دیا تھا. لہذا ان کے جو دینی بھائی تھے سعد ابن ربیع انصاری، مدینے کے بہت زیادہ مالدار انسان تھے، بہت بڑے مالدار انسان تھے، انہوں نے اپنے دینی بھائی سے پیشکش کی کہ میرے پاس جتنی بھی دولت ہے، مال ہے، اس کو آپ آدھا تقسیم کر لیجئے، میں آپ کو دینے کے لیے تیار ہوں. اور دوسری پیشکش کہا کہ میرے پاس دو بیویاں ہیں، ان دو بیویوں میں سے جو بیوی تم کو پسند آئے اس کو پسند کر لیجئے، میں اس کو طلاق دیے دے رکھتا ہوں، اور طلاق کی عدت گزرنے کے بعد آپ اس سے شادی کر لیجئے گا. یہ پیشکش کی تھی سعد ابن ربیع رضی اللہ تعالی عنہ نے عبد الرحمن ابن عوف کے تئیں. لہذا عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ بارک اللہ فی مالک و ازواجک، اللہ تعالی تمہارے مال میں برکت عطا فرمائے، تمہاری بیویوں میں، ہر چیز میں برکت عطا فرمائے، مجھے نہ تمہارے مال کی ضرورت ہے، نہ اس طرح کی شادی کی ضرورت ہے، مجھے ضرورت ہے تو اس بات کی کہ آپ میری رہنمائی فرما دے کہ یہاں کہیں بازار بھی ہے کہ نہیں ہے. بازار ہے، رہنمائی کی گئی، آپ بازار گئے، کاروبار کیا، تجارت کی، خرید و فروخت کیا، اور اس کے نتیجے میں روزی حاصل ہو گئی، کاروبار چل گیا. اور اس کے کچھ دن کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ پڑتی ہے صحابی پر، آپ نے دیکھا کہ جسم پر زعفران کا نشان لگا ہوا ہے. اللہ کے رسول نے پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ کہا کہ اللہ کے رسول میں نے ایک انصاری خاتون سے شادی کر لی ہے. کہا کہ کتنا مہر دیا ہے؟ کہا کہ کھجور کی گٹھلی کے برابر سونے کے عوض میں نے اس خاتون سے شادی کی ہے. اللہ رب العزت نے ان کے کاروبار میں، ان کی تجارت میں برکت عطا فرمائی. اور اسی طرح سے
ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں آتا ہے کہ خلافت کا بوجھ سنبھالنے سے پہلے آپ کپڑے کی تجارت کیا کرتے تھے، بازار آتے اور جاتے تھے۔ اور اسی طرح سے حضرت عمر کے سلسلے میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ذکر کیا ہے، حضرت عمر نے فرمایا الحانی الصفق بالاسواق، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شریعت و دین کے کچھ مسائل کا علم نہیں ہوا، تو انہوں نے اپنا عذر یہ پیش کیا کہ میں تو کاروبار میں مشغول رہتا تھا، بازار میں رہتا تھا، اگرچہ ان کے درمیان اور ایک دوسرے شخص کے درمیان اللہ کے رسول کے مجلس میں حاضر ہونے کی باری مقرر تھی کہ ایک دن یہ حاضر ہوں گے اور ایک دن ان کا ساتھی حاضر ہوگا، لیکن کاروبار میں مشغول رہنے کی وجہ سے دین اور شریعت کے بہت سے احکام نہیں جان سکے، بازار میں کاروبار کرتے تھے۔ اس باب کی شرح کرتے ہوئے ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے فتح الباری میں لکھا ہے کہ امام بخاری کا مقصد کیا ہے، مقصد کہتے ہیں کہ اباحت المتاجر و دخول الاسواق، مقصد اس باب کو قائم کرنے کا یہ ہے کہ تجارت یہ حلال پیشہ ہے، جائز پیشہ ہے، خرید و فروخت کرنا کس کے لیے؟ للاشراف والفضلاء، جو سماج کے سب سے اونچے لوگ ہو سکتے ہیں، شریف لوگ ہو سکتے ہیں، وہ بھی خرید و فروخت، بیع اور تجارت کر سکتے ہیں، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ اور کہتے ہیں کہ امام بخاری نے اسی بات کو قائم کر کے اس بات کی طرف اشارہ کر دیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث اس سلسلے میں وارد ہے، لیکن انہوں نے اپنی کتاب میں اس حدیث کو ذکر نہیں کیا، اس لیے کہ وہ حدیث ان کی شرط کے مطابق نہیں ہے۔ اگرچہ بازار میں جانا حلال جائز ہے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث بھی ہمارے سامنے رہنی چاہیے، اور یہ حدیث صحیح ہے۔ وہ حدیث یہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے احب البقاء الى اللہ المساجد وابغض البقاء الى اللہ الاسواق، اس روئے زمین پر اللہ کے نزدیک سب سے محبوب جگہ اگر کوئی ہو سکتی ہے وہ کیا ہے؟ وہ مسجدیں ہیں، اللہ کے گھر ہیں، سب سے محبوب اور پسندیدہ جگہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک، یہ اللہ کے رسول کا فرمان ہے۔ اور میں آگے چل کے اس کی تشریح کروں گا، وَأَبْغَضُ الْبِقَاءَ إِلَى اللَّهِ الْأَسْوَاقِ، اور اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ ناپسندیدہ جگہ اس روئے زمین پر ہو سکتی ہے تو وہ کیا ہے؟ وہ بازار ہے، بازار اور مسجدیں دونوں الگ الگ چیزیں ہیں۔ ہمیں کس حد تک بازار میں جانے کی ضرورت ہے اس سلسلے میں گفتگو ہوگی انشاءاللہ۔ اور بازار ہی کے تعلق سے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحیح بخاری میں روایت ہے، کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے پہلے مکے کے اندر بازار تھا، اور اس کے بعد بھی یہ بازار قائم رہے۔ ان مشہور بازاروں میں سے ایک نا بازار کا نام ہے اوکاز ہے، مجنہ ہے، ذوالمجاز ہے، یہ بازار پہلے سے قائم تھے، لیکن جب لوگ مسلمان ہو گئے، اسلام میں داخل ہو گئے، اس کے بعد لوگوں نے خاص طور سے حج کے ایام میں ان بازاروں میں جانے کے سلسلے میں حرج محسوس کیا، کاروبار کرنے میں حرج محسوس کرنے لگے۔ لہذا اللہ تعالیٰ نے آیت کریمہ نازل فرمائی لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم، کہ کوئی حرج نہیں، حج کے ایام میں، اس کے موسم میں بھی تم کاروبار کر سکتے ہو، تجارت کر سکتے ہو۔ اسی طرح سے مدینے میں بھی اسلام سے پہلے بازار موجود تھے، اور ان میں سے بعض بازاروں کے نام بھی ذکر کیے جاتے ہیں۔ ایک بازار کا نام ہے سوق حباشا، جہاں صرف غلاموں کی خرید و فروخت ہوا کرتی تھی۔ دوسرا بازار تھا سوق بنی قینقاع، جہاں عام سامان تجارت فروخت کیا جاتا تھا۔ مشہور عالم دین امام قرطبی کہتے ہیں دخول الاسواق مباح للتجارت، بازاروں میں تجارت کی غرض سے داخل ہونا یہ مباح ہے، جائز ہے۔ وطلب المعاش، اور روزی تلاش کرنے کے لیے بازاروں کا رخ کرنا یہ مباح ہے، حلال ہے۔ وکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یدخلها لحاجتی، ہمارے نبی بھی اپنی حاجت، اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے بازار میں جایا کرتے تھے، اور آپ تو دین اسلام کی تبلیغ کے لیے بھی بازار میں جایا کرتے تھے۔ لہذا معلوم ہوا کہ بازاروں میں جانا اور جا کر کاروبار کرنا اپنی ضرورت
بازار جانے کے، وہاں سے خریدنے کے کچھ آداب ہماری شریعت نے بتلائے، لہذا ہمارے ذہن میں یہ بات رہنی چاہیے کہ ہمارا دین صرف عبادات ہی کا دین نہیں ہے۔ بعض لوگوں کی کم عقلی کہی یا دین کی ناقص فہم کہی ہے کہ صرف عبادات ہی کو دین سمجھتے ہیں، مسجد میں پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہیں، بقیہ جو ان کے معاملات ہیں، بازار کے معاملات ہوں، انسانوں کے آپس کے معاملات ہوں، اسی طرح سے ہماری اخلاقیات کے معاملات ہوں اور ہماری معیشت اور روزی روٹی کے معاملات، تو اس کو سمجھتے ہیں کہ اس میں دین کی کیا ضرورت ہے۔ یہ چیزیں دین کے دائرے میں کہاں سے آتی ہیں؟ یہ غلط فکر ہے، غلط فہم ہے، یہ ملحدانہ فکر ہے کہ یہ دین، یہ شریعت، اس کو صرف مسجد اور مدرسے میں بند کر دیا جائے، باقی مسجد اور مدرسے سے نکلنے کے بعد ہم آزاد ہیں، جس طرح سے چاہیں اپنی زندگی گزاریں، کسی کو دھوکہ دیں، جھوٹ بولیں، مکر کریں، فریب کریں، مسجدیں گرائیں اور حرام اور ناجائز کاروبار کریں، سودی لین دین کریں اور جھوٹی قسمیں کھا کھا کر اپنے کاروبار کو بڑھائیں، مسلمان اس میں کوئی حرج محسوس نہیں کرتے۔ معاف فرمائیے گا، ہماری شریعت یہ ہماگیر شریعت ہے، زندگی کا کوئی بھی عمل ہمارا اور کوئی ہماری بات دین کے دائرے سے باہر نہیں ہونی چاہیے۔ صبح سے شام تک ہم جو کچھ اپنی زبان سے کہتے ہیں اور صبح سے شام تک جو کچھ ہم کرتے ہیں، ہر ایک عمل ہمارا، ہر ایک قول دین کے دائرے میں رہ کر ہی گزارنا چاہیے۔ اگر ہمیں اس کے احکام نہیں معلوم ہے تو یہ احکام معلوم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، یہ احکام سیکھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ انشاءاللہ زندگی رہی آئندہ تو بازار کے سلسلے میں گفتگو ہوگی کہ ہم کس حد تک اس کے ضرورت مند ہیں، کتنی دیر وہاں ٹھہر سکتے ہیں، نہیں ٹھہر سکتے ہیں، اور کس طرح سے وہاں کاروبار کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث اور سلف کے صحیح آثار کی روشنی میں بازار کی حیثیت کے سلسلے میں گفتگو کی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو صحیح باتیں ہم نے سنی ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ رب العزت ہمارے سارے اعمال کو، سارے اقوال کو اپنے دین، اپنی شریعت کی روشنی میں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔